امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ایک دفعہ مجھے رات کے کسی گاؤں میں رات ہو گئی، میں ایک مسجد میں گیا لیکن چوکیدار نے مجھے وہاں سے نکال دیا، میں مسجد سے باہر فرش پر سو گیا، چوکیدار نے مجھے پاؤں سے پکڑا اور گھسیٹ کر مسجد سے دور کر دیا، ایک خدا ترس آدمی مجھے اپنے گھر لے گیا، وہ شخص چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت استغفار پڑھتا تھا، صبح ہوئی تو میں نے اس شخص سے پوچھا کہ کیا آپ کو استغفار پڑھنے کا کوئی فائدہ بھی ہوا، اس شخص نے جواب دیا جی ہاں میری ہر دعا قبول ہوئی سوائے اس کے کہ میری ملاقات امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ سے ہو جائے، میں نے کہا میں ہی احمد بن حنبل ہوں اور تم دیکھو کہ مجھے کیسے گھسیٹ کر تمہارے پاس لایا گیا ہے، مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں، اللہ حافظ۔